This video is brought to you by Mahalakshmi Jewelers in association with Mobile Masters, Frespresso, Coffee Shop, Studio 11, Saloon and Spa, and by Madina Chicken World. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 2 फरवरी 2018 کو افتتاح یاتری نواس درگاہ حضرت شیخ مخدوم علاء الدین انصاری علیہ رحمۃ الرضوان کے افتتاح عمل میں آیا, جس کی نئی تعمیر کی گئی. ہمارے رکن اسمبلی بی آر پاٹل صاحب اور پرینک کھرگے صاحب, منسٹر آئی ٹی بی ٹی و ٹوریزم, نے ان کی کاوشوں سے ایک بہت ہی شاندار بارگاہ پر آنے والے زائرین کرام کی سہولت کے لیے یاتری نواس کا قیام عمل میں آیا, جس کا پہلا مرحلہ مکمل ہونے کے بعد افتتاح بھی عمل میں آیا. پہلے مرحلے کا جو کام ہوا 50 لاکھ روپے کی, جس کا اسٹیمیٹ تھا, لاگت تھی, جس میں 42 لاکھ 60 ہزار روپے خرچ ہوئے اور وہ کام مکمل ہوا. جس کا دوسرا حصہ ایک اور باقی ہے, کام جاری ہے ڈومنیٹری کی شکل میں, اس کو سہولت تاکہ آنے والے غریب زائرین اس میں قیام کر سکیں, ان کی سہولت کے لیے بہت جلد اس کا بھی افتتاح عمل میں آئے گا. اور اس وقت میں ہمارے رکن اسمبلی صاحب کو خاص طور پہ مبارکباد دوں گا اس کام کے لیے, کیونکہ ایک مرتبہ جہاں پر یاتری نواس کے لیے سرکار منظوری دیتی ہے, وہاں پر دوسری مرتبہ ایک اسی کام کے لیے منظوری نہیں دیتی. لیکن ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کی تاریخ میں, کرناٹک کی تاریخ میں, یہ پہلا موقع ہے بارگاہ علند شریف میں. یہ حضرت لاڈلے مشائخ علیہ الرحمہ کا فیضان ہے, انہی کا کرم ہے کہ 2 مرتبہ یاتری نواس کے لیے فنڈ جو ہے نا سینکشن کیا گیا ہے سرکار کی جانب سے. اس کے لیے ہمارے ایم ایل اے صاحب, رکن اسمبلی بی آر پاٹل صاحب, لائق مبارکباد, وہ قابل ستائش ہیں. ان کی کاوشوں سے یہ کام انجام دیا گیا, اور اس وقت کے جو سیکرٹری تھے, 2 سے 3 مرتبہ انہوں نے ہمارے ساتھ سیکرٹری کے پاس بذات خود چل کر اس کی منظوری کروائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یاتری نواس کی جو بلڈنگ ہوئی ہے, اب وہ 42 لاکھ 60 ہزار روپے کی تیار ہو چکی ہے اور اس کا اوپننگ ہو گیا ہے. اب پھر ایک بلڈنگ ہے, وہ کم سے کم 70 لاکھ روپے کی ہے. 50 لاکھ نہیں, اسے 70 لاکھ روپے کیا جائے. 50 لاکھ روپے سینکشن بھی ہے ٹوریزم والے, اور ایک اسٹور روم کے طور پہ اور ایک 20 لاکھ روپے الگ سے منظور کیے ہوئے ہیں, وہ بھی کام شروع ہونے والا ہے. اب یہ 50 لاکھ کا تو کام بیسمنٹ ہو چکا ہے, اور اس کے علاوہ بی آر پاٹل صاحب, ہمارے ایم ایل اے صاحب, پرسو درگاہ میں آ کر وعدہ کر کے گئے ہیں, ایک پانی کی ٹانکی سپریٹ واٹر ٹینک, بڑا 1 لاکھ لیٹر پانی کی ٹانکی سپریٹ بنا کو دیتوں بول کو وعدہ کر گئے ہیں. اور لیڈیز اور جینٹس حماموں کی بہت تکلیف ہے, یہ الگ الگ سے پھر ایک 50 لاکھ روپے
अपने फंड से या अपने कोई डिपार्ट से वो अपने तरफ से देना चाहते हैं।